तकरीबन पौने 800 साल पुरानी ये मस्जिद है। इसकी तारीख है पौने 800 साल पुरानी है। तो जो कुफ़ार है ना जनाब, उन्होंने इस मस्जिद को शहीद करने की भरपूर कोशिश की थी, मज़म्मत की थी। मेरे साथ जो लास्ट जी, तो बिलाखिर हम उस लोकेशन के ऊपर पहुंच चुके हैं, उस मस्जिद में आ चुके हैं जिसका आपको दिखाने का वादा कर रखा था। ये मस्जिद बिल्कुल मेरे पीछे मौजूद है, ठीक है। और इस मस्जिद को तामीर करने में दो भाइयों ने किरदार अदा किया है। उनके मज़ारात भी यहाँ पे मौजूद हैं, जिनमें सबसे पहले हैं जनाब आला हज़रत ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान सोहरवर्दी और दूसरे हैं ख्वाजा हज़रत ख्वाजा मोहम्मद यूसुफ सोहरवर्दी, ठीक है। और इस वक्त यहाँ पे जो सज्जादा नशीन हैं उनका नाम है जनाब मोहम्मद अम्मार सईद सुलेमानी साहब। और इसकी जो हिस्ट्री है वो जब मैं आपको बताऊँगा, लाजमी तौर पे आपका जो दिल है वो नूर से जगमगा उठेगा। तो किसी भी आपने मंज़र को मिस नहीं करना। इसका बाहर का जो एरिया है उसकी कंस्ट्रक्शन का काम जो है वो जारी है। इस वक्त इसकी जो डेकोरेट इसको किया जा रहा है, अगर मेरे कैमरा मैन आपको दिखाएं तो इस साइड पे दिखाएं जी, इजी रहेगा। ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पे इसकी कंस्ट्रक्शन का जो काम है वो बिल्कुल जारी और सारी है। बहुत ही अच्छा जो वर्क है वो यहाँ के जो सज्जादा नशीन है वो माशाल्लाह कर रहे हैं कि इस मस्जिद के अंदर जो है वो हिफ्ज़ की क्लास भी होती है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा जो सालाना जो हुफ़ाज़ किराम हैं उनकी तालीम नौ का जो काम है वो जारी और सारी रहता है। तो आइए जनाब, टाइम वेस्ट किए बगैर मस्जिद के अंदर चलते हैं। ये जो जितना भी ये काम है ये लकड़ का बना हुआ है, ये लकड़ का बना हुआ है। और इसके अलावा ये जो पीछे है ये सारी मट्टी है। ये तकरीबन पौने 800 साल पुरानी ये मस्जिद है। और इसकी जो छत है ये आज भी बनी हुई है लकड़ के साथ और इंतहाई पुरानी, पौने 800 साल पुरानी। इसकी उसके बाद रिकन्स्ट्रक्शन नहीं की गई। ये आपको बताऊं कि रिकन्स्ट्रक्शन इसके बाहर के ओपन एरिया में की गई है, जहाँ पे ये एक ही साथ लेंटर मिलाया गया, जिसमें नीचे स्टोन वगैरह हैं और इसके नीचे हुफ़ाज़ किराम जो है वो अपने हिफ्ज़ की क्लास लेते हैं और जो जमात वगैरह वो भी बाहर होती है। और ये जो मस्जिद है ये मिट्टी की बनी हुई है। तो आप सोच सकते हैं कि काफ़ी ज़्यादा माजी में ज़लज़ले आए हैं, काफ़ी तूफ़ान अभी भी आते हैं। इन सारे तूफ़ानों के बावजूद ये मस्जिद आज के दिन तक कायम और दायम है और अरसा थोड़ा सा नहीं बल्कि पौने 800 साल गुजर चुके हैं। तो बिना टाइम वेस्ट किए मस्जिद के अंदर चलते हैं। 775 हिजरी में ये मस्जिद तामीर की गई थी। इस हवाले से अगर आप आज की डेट देखें तो तकरीबन ये पौने 800 साल से ज़्यादा का अरसा बनता है। इसके जो सतून हैं वो आज भी मिट्टी के बने हुए हैं कि रिकन्स्ट्रक्शन नहीं की गई। अगर इसमें किसी चीज़ का इजाफा किया गया है तो इसमें पंखे लगाए गए हैं और इसके अलावा यहाँ पे वायरिंग वगैरह करके इसमें जो लाइट्स वगैरह हैं उनका एहतमाम किया गया है, ताकि जो यहाँ पे जो लोग आते हैं नवाफिल वगैरह पढ़ने इस मस्जिद की ज़ियारत करने के लिए तो उनके लिए यहाँ पे आसानी हो जाए, ठीक है। तो बताऊँ कि ये मस्जिद अभी भी मिट्टी की बनी हुई है। यहाँ पर आपको मिट्टी जो है ना ये नज़र आ रही है, ठीक है। ये देख रहे थोड़ी सी मैंने उतारी तो ये मिट्टी है, बिल्कुल ये मिट्टी है, ठीक है। ताकि देखने वालों को एक प्रूफ भी चाहिए होता है। इसका जो छत है ना वो सारा लकड़ का बना हुआ है। तो मुझे जो चीज़ें बताई गई थी वो ये है कि आपको ये जो स्टोन नज़र आ यहाँ देखें, ये सारा यहाँ से पूरी एक लकड़ का जो हिस्सा यहाँ से उतरा हुआ है। और मुझे ये बताया गया था कि पुराने वक्तों में, चूँकि इसकी तारीख है पौने 800 साल पुरानी है, तो जो कुफ़ार है ना जनाब, उन्होंने इस मस्जिद को शहीद करने की भरपूर कोशिश की थी, मज़म्मत की थी। मेरे साथ जो लास्ट में हाफिज़ साहब मौजूद थे उन्होंने मुझे बताया था कि जो बैल हैं उनके साथ जंजीरें बांध के इन पिलरों के साथ लगा के पूरा ज़ोर लगाया गया कि इसको गिराया जाए, शहीद किया जाए। तो और इसके साथ तलवारों के साथ और मुख्तलिफ़ औज़ारों के साथ इसके पिलरों के ऊपर जो है वो अटैक किया गया, जिसके निशानात आज भी मस्जिद के जो ये पिलर, ये जो सतून हैं उनके ऊपर आप देख सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा ये भी उन्होंने मुझे बताया था इस मस्जिद के अंदर जो जिन्नात हैं वो भी साथ रहते हैं। ये लाजमी तौर पे बात है, जो जिन्नात में जिनकी कसरत जो मुसलमान हैं वो लाजमी तौर पे इस तरह की जगहों पे होते हैं। इस मस्जिद के अंदर से ही एक शेरनी जो है वो निकली थी, जिसने उन बैलों के ऊपर अटैक किया था और उनको शिकस्त ज़दा करके यहाँ से भागने पर मजबूर कर दिया था।
یہ ساری جتنی بھی جگہ ہیں ان کے اندر وہ ماضی میں چراغ جو ہے وہ روشن کر کے رکھا کرتے تھے. یہاں پہ جو مجھے بتایا گیا تھا لاسٹ ٹائم، اس کی ایک مسجد کی خصوصیت اور کرامت یہ بھی ہے کہ اگر آپ چاروں طرف ان کی کاؤنٹنگ کریں، دین آپ اس کی ری کاؤنٹنگ کریں تو آپ بھول بھلائیاں میں جا سکتے ہیں. آپ اس کی ایگزیکٹ جو فگر ہے وہ آپ پورا نہیں کر سکتے. چلیں جناب ہم اس کی جو کاؤنٹنگ ہے وہ سٹارٹ کرتے ہیں. تو جناب 1 2 3 4 5 6 7 8 49 50 51 ٹھیک ہوگا. جو میں نے فرسٹ ٹائم یہ کاؤنٹنگ کی ہے اس کے مطابق یہ 51 بنے ہیں. ہم دوبارہ سے اس کی ری کاؤنٹنگ کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ والی جو بات ہے یہ کتنی پروفیبل ہے، یہ کتنی سچ ہے، اور دیکھتے ہیں جناب. لو جی پھر سے ایک دفعہ اس کی کاؤنٹنگ کرتے ہیں. 1 2 3 4 5 6 یہ سیکنڈ ٹائم بھی اتنے ہی بنے ہیں، یعنی کہ 51 ہی بنے، 51 ہی بنے ہیں. اس کا ایگزیکٹ فگر ہے وہ 50 کا ہے. آپ کو پتا ہے کہ 2005 میں رمضان المبارک کا غالباً 8واں روزہ تھا جب صبح کے ٹائم آیا تھا زلزلہ، اور اس میں پاکستان میں کافی زیادہ ہلاکتیں ہوئی تھیں، شہادتیں ہوئی تھیں، اور اس اتنے بڑے جھٹکے میں بھی یہ مسجد جو ہے محفوظ رہی. اور میں لازمی طور پہ کہوں گا کہ پچھلی جتنی بھی صدیاں گزر گئی ہیں ان میں بھی بڑے بڑے طوفان اور زلزلے آئے ہوں گے. اور اچھا اس کے پیچھے وجہ کیا ہے؟ اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ یہ مسجد کسی عام بندے نے نہیں بنائی، بلکہ اس مسجد کو بنانے کے پیچھے ایک اللہ کے بہت بڑے ولی کا ہاتھ ہے، جو کہ عالم تھے، فاضل تھے، حافظ تھے، اور وہ دین کی بہت زیادہ انہوں نے خدمات کی ہیں. اور ان کی یہ ایک وش تھی، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی تھی کہ اے میرے رب یہ جو مسجد ہے قیامت کی صبح تک یہ قائم اور دائم رہے، اینڈ دین یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہیں وہ نماز پڑھتے رہے. بھائی نے پہلے ہفتہ 10 دن پہ ہوتے کوئی لینٹر چھت انہوں نے معلومات اضافہ کرنا چاہتے ہیں. اتنے کوئی شے نہیں ہے. اچھا اتنے کو نہیں ہے؟ اتنے کو نہیں ہے. چھت جڑی ہے اوریجنل یہ بس ہے، تے باقی چونے چھونے کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اللہ پاک فجائی تک کوئی نہیں کام ہے. ہاں جی انہوں نے بارشاں ہوئی سیاح پڑھتے رہے تھے، تقریباً 5-6 سال پڑھ گئے ہیں. بڑی بارش ہوئی ہے، لینٹر چاہتا ہی لیکن یہ نہیں چاہتا. پھر مدد کی گل ہے لکڑ ہے نال مٹی ہے، لکڑ مٹی کا کوئی جوڑ نہیں ہے. کیڑا لگ جاتا ہے. ہاں جی کیڑا لگ جاتا ہے وہ مطلب کھا جاتا ہے، لکڑ کو کھا جاتا ہے. 800 سالہ پرانی مسجد میں یہ جو پلر، یہ جو مطلب آپ کو ستون نظر آ رہے ہیں، یہ مٹی کے ساتھ اٹیچ ضرور ہے لیکن آج کے دن تک یہ قائم و دائم ہے. اور میری ایک غلط انفارمیشن جو میں نے بتائی تھی کہ اس کے اوپر شاید سیکنڈ ایک چھت ہے جو کہ لینٹر کا ہے، وہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. اس کا اپنا ریلی والا اصلی والا چھت ہے جو اس میں سے پانی بھی نہیں ٹپکتا، اور اس کا چھت آج بھی بالکل سلامت ہے. اور حافظ صاحب بتا رہے ہیں کہ جو لینٹر ہے نا باہر والا جس کی ریکنسٹرکشن کی گئی ہے مسجد اور مدرسے کی، اس میں پانی ٹپکتا ہے، لیکن اتنی زیادہ طوفان اور بارش کے باوجود یہاں سے پانی نہیں ٹپکتا. اس کو کئی بار انہوں نے مٹانے کی کوشش کی ہے، کفار نے حملے کیا ادھر، لیکن اللہ کی قدرت ہے، بس فقیروں کی دعا ہے جس کی وجہ سے یہ کام نہیں ہو سکا. پھر انہوں نے چھت کو آگ بھی لگائے تھے، یہ دیکھیں آپ سیاہ ہو گیا اس کا چھت ہے. انہوں نے آگ لگانے کی کوشش کی لیکن اللہ کے فضل سے بھی بچ گیا. پھر مدد کے بعد آپ نے بزرگوں سے سنا ہے کہ جب 2 بھائی ادھر کا کہ ادھر آئے تھے نا ادھر مانگٹ میں، تو انہوں نے بولا تھا چھوٹے بھائی نے بڑے کو آپ شادی کر لیں. تو آپ نے بولا میں نہیں کروں گا، تم چھوٹے شادی کرو، میں بڑے مسجد بناؤں گا، میری مسجد قیامت تک رہے گی اور آپ کی اولاد قیامت تک رہے گی. اگر ادھر دیکھیں تو وہ سامنے اے سی لگانے کی نا 2-3 سال پہلے کوشش کی گئی ہے لیکن نہیں لگا ادھر اے سی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ فل گرمی میں ادھر آئے نا، اگر باہر اتنی گرمی ہے کہ آپ برداشت نہیں کر سکتے، اب ادھر آئے نا بغیر بجلی کے آپ پرسکون سو سکتے ہیں ادھر، اتنے ٹھنڈک ہوگی ادھر. ویسے بھی مٹی کے مکان ٹھنڈے ہوتے ہیں، تو یہ اس کو بنانے کے پیچھے جو ہے ایک اللہ کے ولی ہیں جن کے ہاتھ بھی ہے، اور اس مسجد کے پیچھے دعا بھی ہے. تو سکون کے لیے انہوں نے بنائی، تو سکون تو اس میں آٹومیٹکلی ہمیں نظر آ رہا ہے. اور حافظ صاحب مدد کے بعد اگر سردی میں آپ آئے نا، جتنی مرضی سردی ہو، اگر آپ ادھر نماز پڑھیں گے آپ کو چادر اتار کے رکھنی پڑے گی. اچھا آپ کو اب اس کی ایگزیکٹ لوکیشن بتا دیتا ہوں. منڈی بہاؤدین میں مانگٹ ولیج بھی کہہ سکتے ہیں. یہاں پہ جو مانگٹ ہے، مانگٹ ایک ہی ہے منڈی بہاؤدین میں، یہاں پہ آپ آئیں اور یہاں پہ جو مدرسہ مسجد ہے یہاں پہ آئیں، اور پھر اس کے اندر یہ چھوٹی مسجد ہے مٹی کی بنی ہوئی، اس میں آپ آ کے اس کی زیارت بھی کریں. یہاں پہ آ کے جو سکون ہم محسوس کر رہے ہیں یا آپ سکون بھی محسوس کریں. دین سیکنڈلی یہ ہے آپ یہاں پہ آ کے نوافل پڑھیں، دین اس کے بعد دعا کریں. آپ کی قبول ہوئی کہ نہیں لازمی طور پہ مجھے بتائیے گا. آپ کے ارد گرد کوئی بھی ایسا ہسٹری کا کوئی مقام ہے جس کی ہسٹری بہت ہی لازم اور پرانی ہو، بتائیے گا. سو ہم آپ کے پاس آگے اس کا ویلاگ ریکارڈ کریں گے.